व्यूअर्स, हाउ आर यू? होप तो आप सब ठीक होंगे। चूँकि आजकल जो सिचुएशन है वो बहुत ज़्यादा ख़तरनाक है कोविड-19 की वजह से। तो इस सिचुएशन के अंदर बहुत से स्टूडेंट घरों तक जो है वो रिस्ट्रिक्ट हैं। तो इस सिचुएशन की वजह से जो है वो मुझ जैसे बहुत से टीचर्स ने जो है वो स्टूडेंट्स की सहूलत के लिए अपने जो है वो ऑनलाइन लेक्चर्स देना शुरू कर दिए हैं। तो मैं भी एक छोटी सी कोशिश इसी हवाले से कर रहा हूँ। तो इसके अलावा भी मेरा जो है वो एक था कि मैं वीडियो लेक्चर्स बनाऊँ ऑनलाइन, ताकि जो है वो मेरे स्टूडेंट्स जो केमिस्ट्री के हवाले से काफ़ी ज़्यादा परेशान रहते हैं, जिन्हें केमिस्ट्री काफ़ी मुश्किल लगती है, तो वो इसके हवाले से काफ़ी ज़्यादा फ़ायदा हासिल कर सकें। चूँकि केमिस्ट्री जो है वो बहुत से लोग समझते हैं कि ये बहुत ज़्यादा मुश्किल सब्जेक्ट है, और ये बिल्कुल हकीकत भी है। तो मुश्किल है, लेकिन हम अगर इसे समझ कर पढ़ें तो ये काफ़ी आसान भी है। तो बिल्कुल मैं इस बात से एग्री करता हूँ कि टफ़ है, लेकिन टफ़ को हम आसान करेंगे। मैंने जो अपनी स्टडी की है मैं उस हवाले से इसको ज़्यादा आसान करूँगा। तो इसी आसानी के हवाले से जो है वो सबसे पहले आपको केमिस्ट्री के हवाले से थोड़ा सा बेसिक मालूमात हासिल होना चाहिए कि केमिस्ट्री असल में है क्या। सबसे पहले अगर बात की जाए तमाम साइंस की, तो साइंस में सबसे पहला जो बेसिक पार्टिकल या जिसे कहते हैं कि जो बेस है साइंस की, तो वो मैटर है। तो मैटर जो है, जब तक केमिस्ट्री नहीं आप पढ़ सकते थे, आप मैटर के बारे में नहीं जान सकते कि मैटर क्या है असल में। तो मैटर के बारे में जनाब सबसे पहले जो था वो ग्रीक्स, क्योंकि दुनिया पे 17वीं सदी तक जो है वो ग्रीक्स ने हुकूमत की है साइंस के मैदान में। तो ग्रीक्स का जो मानना था वो ये था कि जनाब ये जो मैटर है ये एक ऐसा पार्टिकल है जो फर्दर डिवाइड नहीं हो सकता, ठीक है, और इंडिविजिबल है, नज़र नहीं आता। तो ये कंसेप्ट जो था वो तब तक तो ठीक था, तो दुनिया को साइंस के बारे में इतना ज़्यादा पता नहीं था, तो दुनिया ने तब तक माना। लेकिन उसके बाद जो है वो बहुत से साइंसदान आए और उन्होंने इसके ऊपर काम किया और इस कंसेप्ट को क्या कर दिया, रिजेक्ट कर दिया। इनमें सबसे पहली कोशिश जो की थी वो डेमोक्रिटस ने की थी। अब डेमोक्रिटस जो था उसने ये आकर सबसे पहले जो था उसने एटम को एक पार्टिकल डिस्क्राइब किया कि ये मैटर के अंदर पाया जाता है, और उसने इसका नाम एटम रखा। एटम का जो नाम उसने रखा वो डिराइव किया उसने एटमोस से, जिसका मीनिंग भी इंडिविजिबल था। अब ये एक पहली कोशिश थी, जिसके बाद जो है वो हमें नेक्स्ट स्टेप तक जाना था। उसके बाद जो है वो इस एटम के जो खर्च किया गया, इसको जनाब उसके ऊपर काम होना शुरू हो गया। तो काम होना शुरू हो गया, तो इसके बाद जो है वो ये मैटर से कैसे कंपाउंड्स बनते हैं, ये एटम मिलकर कैसे कंपाउंड्स बनाता है, इसके ऊपर काम स्टार्ट हो गया। तो ये भी एक तरफ साइंसदान कर रहे थे। इसी दौरान तकरीबन 19वीं सदी के स्टार्ट में, यानी 1808 के अंदर एक इंग्लिश टीचर है, एक इंग्लिश स्कूल टीचर थे, इनका नाम था जॉन डाल्टन। उस बंदे ने आकर जो था वो जो एटम का कंसेप्ट पहले दिया गया था, उसने आकर इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन किया। अब एक्सप्लेन उसने कैसे किया, उसने 2 लॉ पेश किए। एक लॉ का उसने नाम रखा लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम, कंजर्वेशन ऑफ मैटर। पहला लॉ उसने ये रखा जॉन डाल्टन। अब इस लॉ से जो है वो एटम की थोड़ी थोड़ी स्ट्रक्चर जो है वो वाज़ेह हो गई। उसके बाद उसने एक और लॉ पेश किया, डेफिनेट प्रोपोर्शन का। अब इससे जो है वो बहुत सी चीज़ें जो है वो क्लियर हो गई, और इन दोनों लॉज ने जो था वो पहला जो एक कंसेप्ट था कि एटम है या नहीं, वो क्लियर हो गया। यानी इसने बता दिया कि एटम कैन एग्जिस्ट, एटम एग्जिस्ट करता है। तो ये जो लॉ पेश किया था, ये पेश किया था जॉन डाल्टन ने, ठीक है जी, 1808 के अंदर। अब इस लॉ के बाद, इन 2 लॉज के बाद जो है वो बहुत सी चीज़ें जो है वो क्लियर हो गई। तो जो ग्रीक्स ने अपना कंसेप्ट दिया था कि मैटर जो है वो फर्दर डिवाइड नहीं हो सकता, वो यहाँ सब तो दम तोड़ गया। और उनके पास क्योंकि एक्सपेरिमेंटल डाटा नहीं था, यहाँ पे एक्सपेरिमेंटल डाटा आ गया था, तो ये चीज़ें यहाँ से बिल्कुल क्लैरिफाई होना शुरू हो गई। उसके बाद जो था वो अब एटम क्या है, अब नया मसला। तो मैटर से हम एटम की तरफ आ गए। अब एटम क्या है, एटम एक मसला बन गया। अब एटम की जो है वो स्ट्रक्चर को रीड आउट करना शुरू कर दिया। तो सबसे पहले जो है वो इसके ऊपर काम किया गया। तो काम करके जो सबसे पहला पार्टिकल निकाला गया एटम के अंदर, कि अब एटम जो है वो क्या है। तो एटम के अंदर उन्होंने फर्दर पार्टिकल्स को दरियाफ्त किया, ठीक है जी, फर्दर पार्टिकल्स को दरियाफ्त किया गया कि एटम के अंदर भी फर्दर पार्टिकल्स पाए जाते हैं। तो सबसे पहले जो है वो इलेक्ट्रॉन का तस्वर पेश आया कि इलेक्ट्रॉन्स क्या है। ये कैथोड रेस का एक कंसेप्ट आया था, कैथोड रेस से जो था वो इलेक्ट्रॉन्स ईजाद हुए। तो इनको जो आज़ाद करने वाला बंदा था वो था जे थॉमसन।
اب جے جے تھامسن جو تھا اس نے الیکٹرون کو ایجاد کیا تھا یا دریافت کیا تھا. اس کے بعد ایٹم کے اندر صرف الیکٹران نہیں پائے جاتے, اس کے اندر پروٹونز بھی پائے جاتے ہیں. تو پروٹونز جو دریافت کرنے والا بندہ تھا وہ تھے گولڈسٹائن. اب یہ جو گولڈسٹائن صاحب ہیں انہوں نے بھی تھا وہ ہمارے پاس کینار ریز تھی, کینار ریز کو یوز کرتے ہوئے ہمارے پاس پروٹون کو ایجاد کیا گیا. اس کے بعد ہمارے پاس ایک اور فنڈامنٹل پارٹیکل ایجاد کیا گیا جس کا نام رکھا گیا نیوٹرون. اس کو ایجاد کرنے والے یا دریافت کرنے والے جو بندہ تھا اس کا نام تھا چیڈوک. ٹھیک ہے جی. اب جناب جب یہ 3 پارٹیکلز ایٹم کے اندر دریافت ہوئے تو بات یہاں تک پھر ختم نہیں ہوئی. مختلف سائنسدان پھر آئے, انہوں نے اس کے اوپر پھر کام کیا اور انہوں نے کہا صرف ایٹم کے اندر یہ 3 پارٹیکل نہیں پائے جاتے, اس کے اندر اور بھی پارٹیکل پائے جاتے ہیں جن کی تعداد 100 سے زیادہ ہے, مور دین 100. اب مور دین 100 جو ہے وہ ان کی تعداد ہے. تو مطلب یہاں پہ تو ایک اور کنفیوژن آ گئی کہ جناب یہ تو اس سے بھی زیادہ, لیکن انہوں نے یہ بھی ساتھ کہا, کہیں نہ کہیں انہوں نے یہ کہا کہ یہ جو 3 پارٹیکلز ہیں یہ فنڈامنٹل پارٹیکلز ہیں, بیسک پارٹیکلز ہیں, باقی بھی ہیں لیکن وہ چھوٹے چھوٹے ہیں جیسے اینٹی نیورون اور سو آن جو ہے ہائپرون وغیرہ. اب یہاں پر جب ایٹم کے ہمارے پاس اس کے اندر اسٹرکچر کے بارے میں پتہ چل گیا, اب ایٹم انہوں نے کیسا ایٹم جو ہے وہ سمجھا کہ ایٹم کیسا ہو سکتا ہے. تو ایٹم کے اسٹرکچر کے بارے میں اب واضح طور پر جو ہے وہ چیزیں آنا شروع ہو گئی کہ اب ایٹم کیا ہے. اب جناب فار ایگزامپل ایک سمپل ایٹم کی بات کی گئی, جیسے کہ آپ کہہ لو کہ ہمارے پاس ہیلیم اور نیون, یہ 2 ایٹم ہیں. اب یہ 2 ہمارے پاس ایٹم ہیں جو کہ ایگزسٹ کرتے ہیں سمپلی. کچھ ایسے بھی ایٹمز تھے جو کہ سمپلی ایگزسٹ نہیں کرتے, جیسے کہ ہمارے پاس اگر نائٹروجن کی بات کی جائے, نائٹروجن کی بات کی جائے, ہائیڈروجن کی بات کی جائے, آکسیجن کی بات کی جائے تو یہ ایگزسٹ نہیں کر سکتے. دے کی ناٹ ایگزسٹ انڈیپینڈنٹلی. ٹھیک ہے, اور یہ جو تھے یہ انڈیپینڈنٹلی. اب یہ بھی ایک مسئلہ تھا, اس کے اوپر بھی کام کیا گیا. اس کے حوالے سے جو ہے وہ ہم نیکسٹ, جیسے کہ ابھی ہم نے بات کی تھی الیکٹران, پروٹون, نیوٹرون کی, ان کی بھی کمپلیٹ اسٹڈی جو ہوئی تھی وہ بھی میں آپ کو نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ کرواؤں گا. اور یہ کیوں ایگزسٹ کرتے ہیں اور یہ کیوں نہیں ایگزسٹ کرتے یہ بھی میں آپ کو نیکسٹ لیکچرز میں انشاءاللہ پورا کمپلیٹ کرواؤں گا. صرف ایک اتنا سا آپ کو ہنٹ دے دیتا ہوں کہ یہ جو ہے یہ اس لیے سروائیو کرتے ہیں جیسے کہ ایک امیر بندہ ہے اور اس کے پاس پیسے ہیں اور وہ بالکل فٹ ہے, اسے کوئی دنیا کی طاقت آ کر گرا نہیں سکتی. یہ تو ایک علیحدہ بات ہے نا کہ اللہ میاں کا عذاب, ورنہ اسے عام روٹین میں کوئی بندہ نہیں شکست دے سکتا. تو یہ وہ ہے, یہ امیر بندے ہیں, ان کے پاس الیکٹرون کی تعداد پوری ہے. لیکن یہ جو بندے ہیں یہ الیکٹران کی تعداد ان کے پاس تھوڑی ہے, تو ان کو اس لیے ہے جو اپنے ساتھ کسی کے ساتھ بانڈ بنا کر رہنا پڑتا ہے. ٹھیک ہے جی. اب یہاں پر یہ بات بھی ہوگی. اب اس کے بعد اب ایٹم کے اندر بہت سی ویریشنز بھی ہیں. اب جو ویریشنز ہیں اب ان کی بات ہم کرتے ہیں. اب وہ جو ویریشنز ہیں وہ کیا ہیں. اب دیکھیں بات, فار ایگزامپل میں نے ابھی بات کی تھی, ہم کسی اور ایٹم کی بات کر لیتے ہیں. فار ایگزامپل ہمارے پاس ہے سوڈیم Na. اب یہاں پہ میں نے ابھی بات کی تھی پروٹون الیکٹرون کی. تو یہ جو سوڈیم ہے, اب یہ ایک سوڈیم ایٹم تو ہے, ٹھیک ہے, یہ تو ایک ایٹم ہے, لیکن اس کے اندر بھی بہت سی چیزیں پائی جاتی ہیں. جیسے کہ ہم نے پروٹون الیکٹرون کی بات, وہ کیسے پائی جاتی ہے. یہ جو سوڈیم ہوتا ہے اس کے اندر اس کا ایک کوئی نہ کوئی اٹامک میس ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی, کوئی نہ کوئی اٹامک میس. فار ایگزامپل سوڈیم کا اٹامک میس ہے 23. یہ اٹامک میس کس نے ایجاد کیا, یہ بھی ایک ہمارے پاس ایک سوال ہے کہ who discovered the atomic mass. تو جناب یہ ایک سائنسدان تھے جن کا نام تھا جے برزلس. اس بندے نے جو ہے وہ آخر اٹامک میس کا 19ویں صدی کے سٹارٹ میں ہی جو ہے وہ اس کا اٹامک میس کا کانسیپٹ دیا. لیکن جب اس نے دیا تھا اس دور کی کیلکولیشن تھی جو آج کے دور کے ساتھ ملتی جلتی ہیں, لیکن کمپلیٹ آپ کہہ لیں کہ وہ نہیں ایگری کی گئی, لیکن بالکل برابر ہی ہیں, قریب ہی ہیں. تو جے برزلس نے جو ہے وہ سب سے پہلے اٹامک میس کا کانسیپٹ دیا. تو پہلے جو پیریوڈک ٹیبل جو ہے وہ پرانا پیریوڈک ٹیبل جو تھا اولڈ ون, اس کے اندر جو بنیاد تھی, بیسک تھی اس کی, وہ تھی اٹامک میس جو کہ مانی نہیں گئی. تو پھر اس کے بعد جو بیس بنائی گئی وہ تھا اٹامک نمبر. تو جیسے ہمیں پتہ ہے کہ سوڈیم کا اٹامک نمبر جو ہے وہ 11 ہے. تو اب اٹامک نمبر کس نے, اب یہ جو اٹامک میس ہے
اس کو ہم ریپرزینٹ کرتے ہیں از اکول ٹو اے سے. ٹھیک ہے جی, اس کو ہم اے سے ظاہر کرتے ہیں. تو یہ بھی میں آپ کو انشاءاللہ پورا ایکسپلین کروں گا. اس کے بعد ہمارے پاس جو اٹامک نمبر ہے, اٹامک نمبر ہے, اس کو ہم ریپرزینٹ کرتے ہیں زی سے. ٹھیک ہے جی, تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اس کے اندر اس کا اٹامک میس جو ہے وہ 23 ہے اور اس کا اٹامک نمبر جو ہے وہ 11 ہے. ٹھیک ہے جی, اب یہ کیا ہے, اٹامک میس کیا ہے؟ اٹامک میس جو ہے یہ نمبر آف پروٹون پلس نمبر آف نیوٹرونز ہے, نمبر آف نیوٹرونز. تو یہ کلیکٹلی جو ہے وہ ہمارے پاس اٹامک میس آتا ہے. اب جو ہمارے پاس اٹامک نمبر ہے دیٹ از اونلی نمبر آف پروٹونز, نمبر آف پروٹونز. اب یہاں سے ایک اور چیز کلیئر ہوتی ہے, وہ یہ ہوتی ہے کہ کسی ایٹم کے اندر جتنے الیکٹرانز ہوں گے اتنے ہی پروٹون. مطلب یہاں پہ ہمارے پاس اٹامک نمبر آتا ہے فار ایگزامپل, تو ہمیں کیسا پتہ چلے گا کہ اس کے اندر کتنے, اس کے اندر الیکٹران کتنے ہیں؟ تو ڈیفینیٹلی یہ بات کلیریفائی ہے کہ جتنے اس کے اندر پروٹونز ہیں اتنے ہی اس کے اندر الیکٹرانز ہوں گے. تو انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں یہاں سے کنٹینیو کروں گا اور آپ کو مزید جو ہے وہ کیمسٹری کے حوالے سے بتاؤں گا. یہ مانا